इश्क हुए तू मेरा यार हुए तू मेरा इश्क हुए तू मेरा यार हुए तू मेरा दीन हुए तू ईमान हुए तू मेरा दीन हुए तू ईमान हुए तू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों। बड़ी छोटी उम्र से मेरी ख्वाहिश थी कि हज़रत मियाँ मीर के मज़ार पर हाज़री दूं, लेकिन ये भी कहा जाता है कि मज़ार पर हाज़री तब तक नहीं हो सकती जब तक बुलावा ना आए। आज मेरी खुशनसीबी है कि अल्लाह की जानिब से मुझे ये मौका मिला कि मैं हज़रत मियाँ मीर के मज़ार पर हाज़री दे सकूं और दुआ मांग सकूं। बहुत से लोग मेरी तरह बड़ी दूर दूर से इस मज़ार शरीफ पर आते हैं और अपना दिल हल्का करने की कोशिश करते हैं। इनके क्या दुखड़े हैं, इनके क्या मसाइल हैं, इनकी मन की मुरादें यहाँ आकर पूरी होती हैं या नहीं, किस तसव्वुफ को लेके ये यहाँ पे पहुँचते हैं और इनके हल क्या इस मज़ार शरीफ से जुड़े हुए हैं। आज हम खुसूसी प्रोग्राम मियाँ मीर से आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और हम बात करेंगे कि पाकिस्तान में जो इंतहा पसंदी की रविश चल पड़ी है, क्या मज़ारों को एक बार फिर अपना किरदार अदा करना होगा? क्या एक बार फिर बरसगीर पाक व हिंद में जिस तरह मज़ारों ने मोहब्बत की ज़बान और मोहब्बत का पैगाम फैलाया था, क्या एक बार फिर उन्हीं मज़ारों से हम पाकिस्तान में मोहब्बत का, टॉलरेंस का, इंतहा पसंदी के खिलाफ एक पैगाम दे सकते हैं? आज हम यहाँ जो गद्दी नशीन हैं उनसे भी बात करेंगे और दीगर स्कॉलर्स और उलमा से भी बात करेंगे और उन लोगों से भी बात करेंगे जो यहाँ दुआ करने के लिए आए हैं। मैं बहुत इनके वो जिस तरह कहती है ना कि मुझे लगन है इनकी, वो इस तरह है मुझे इनकी लगन। मानती हैं आप? मैं बहुत मानती हूँ, दिल से मानती हूँ इनको मैं। और आज से मैं बस मुझे सुकून मिलता है यहाँ से। कहाँ से आई आप? इधर पास ही। अच्छा, मियाँ मीर के पास ही है हमारा घर। अच्छा, तो कितना आप रोज आती हैं, हफ्ते में एक दफा आते हैं? जब भी कोई फैमिली कोई रिलेटिव्स आते हैं तो वो कहेंगे हम जाएंगे, इधर देखेंगे, यहाँ का माहौल मिलने, यहाँ पे सलाम करने। कुछ बताएंगे हमें मज़ार के बारे में? मज़ार जो है हज़रत मियाँ मीर साहब का है, तो इनकी बेसिक जो तालीमात हैं वो तो इंसानियत के ऊपर है। इतने कम उम्र नौजवान हमें मिले हैं यहाँ मियाँ मीर के मज़ार पे। आप क्यों आए हैं बेटा? मैं फ्रीक्वेंटली यहाँ पे आता रहता हूँ। मैं अच्छा। यहाँ पे पढ़ता हूँ, यहाँ पे बेसिकली यहाँ पे बैठ के। अच्छा, यहाँ पे बैठ के पढ़ते हैं आप? संडे को। अच्छा, संडे को आके यहाँ पे पढ़ते हैं आप? जी। मतलब आम स्कूल का काम यहाँ पे आके। इस किस्म के नौजवान हमें चाहिए पाकिस्तान में, जो कि पाकिस्तान के लिए आके यहाँ पे दुआ गो हैं। मियाँ मीर साहब जो हैं वो बादशाहों का पीर उन्हें जो है वो कहते हैं। नाज़रीन, जो भी मज़ारों पे आते हैं उनके दिल में न जाने कितने सवालात होते हैं और उन सवालों के जवाब लेने के लिए, अपनी मुरादें पूरी करने के लिए वो मज़ारों पे आते हैं। आज हमने सोचा कि हम आपकी मुलाकात उन लोगों से करवाएं जो आपके मसाइल सुनते भी हैं, आपके दुखड़े भी सुनते हैं और आपका दिल हल्का करने के साथ साथ आपको मशवरा और दुआ भी देते हैं। आज हमारी खुशनसीबी है, हम आए हुए हैं, हमारे पास पीर हारून अली गिलानी साहब हैं जो कि गद्दी नशीन हैं यहाँ मियाँ मीर। हम पहुँचे हैं, साथ ही में हमारे पास बाबा मोहम्मद याह्या खान हैं, मलामती फ़कीर हैं और मुसन्निफ़ भी हैं, काजल कोठा इनकी तहरीर है, और हज़रत अब्दुल्ला भट्टी साहब जो कि रूहानी स्कॉलर हैं और मुसन्निफ़ हैं इसरार रूहानियात। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। मैं भी उन्हीं लोगों की तरह जो मज़ारों पे आते हैं। पीर साहब, पहले आपसे सवाल करेंगे कि यहाँ पे ख़वातीन का अंदर जाना मना है, इसकी क्या वजह है? बाज़ जगहों पे ये पाबंदी नहीं है, ख़वातीन अंदर जाती हैं और बाज़ जगहों पर ख़वातीन नहीं जाती। हम ये जो रूहानियत वाले हैं ना, हम इसे साहिब मिज़ार का मिजाज भी कहते हैं। अपनी ज़िंदगी में जो उनका मिजाज होता है वो उनकी ये रूहानी ज़िंदगी जो अब उसके बाद की है, जो हकीकी ज़िंदगी है, उसमें वो मिजाज उनका बरकरार रहता है, उसके असरात आते हैं। तो अगर वो अपनी ज़िंदगी में उन्होंने इज्तनाब किया हो तो फिर वो बाद में भी वो कुछ इस तरह का चलता है। ये तो उसके लिए एक
اس کا باطنی پہلو ہے. ظاہری جو پہلو ہے نا وہ یہ ہے کہ عام طور پر خواتین کے ساتھ چھوٹے بچے بھی ہوتے ہیں اور وہ پھر اس طرح کا وہ خیال نہیں رکھ پاتی، پھر اندر وہ بچے شور بھی کرتے ہیں. تو جو لوگ اوراد یا وظائف میں مصروف ہوں یا مراقبے میں ہوں وہ پھر ڈسٹرب بھی ہو جاتے ہیں. پھر اسی طرح سے بچے جو ہیں وہ کچھ کھانے پینے کی چیزیں اندر لے گئے. تو یہ ساری اس طرح کی چیزیں ہیں، یعنی تعظیم اور تحریم اس کی رہے. جی اس کی وہ تقدس کی خاطر. بابا جی سے پوچھیں گے، بابا محمد یحییٰ خان سے، کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ نے بڑا زبردست اپنا تعارف مجھ سے کروایا پروگرام کے آغاز سے پہلے کہ ملامتی فقیر ہیں، یعنی ہم اپنے جو برائیاں ہیں یا اپنی جو کمیاں ہیں ہم لوگ آج کل وہ چھپاتے زیادہ ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہی صحیح ہیں اور اگلا بندہ غلط ہے. میں مبارک دیتا ہوں آپ کے اس چینل کو، جس نے ایک بڑی اچھی کاوش کی اور یہ وقت کی ضرورت ہے. آپ نے یہ جو سوال کیا ہے انتہا پسندی کا، یہ حضرت انسان کے ساتھ شروع ہی سے یہ سلسلہ ایسا ہی لگا ہوا ہے. جو دنیا کے پہلے انسان گزرے ان کے اندر بھی ایسی چیزیں پیدا ہوئیں. انسان کی سرشت، اس کی جبلت کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انبیاء کرام سے لے کے صوفیاء کرام تک جتنے بھی سلسلے آئے، ان کے ساتھ ساتھ علماء کرام ہیں، اس کے بعد مختلف درویش ہیں، فقیر ہیں، کتب ہیں. تو یہ لوگ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو تقویت فرمایا کہ اس کا سد باب ہو سکے. یہ مزارات جو ہیں جن کو ہم صرف مزارات ہی کہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں صرف کوٹھے ہیں، یہ مزار ہیں، قلعت ہیں، دربار ہیں. نہیں، ایسی بات نہیں. ان کے اندر جو روحیں موجود ہیں وہ زندہ لوگ ہیں. ان کو ہم مردہ نہیں کہہ سکتے. مردہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ جو اکیلا ہو. یہاں پہ الحمدللہ رب العالمین حضرت قرآن کی تلاوت ہوتی رہتی ہے، درود کا ورد رہتا ہے، یہاں پہ دیے چلتے رہتے ہیں، یہاں پہ اللہ کا نام لیا جاتا ہے. یہاں پہ اگر آنکھ والا ہو تو کوئی دیکھے کہ یہاں پہ کس طریقے سے نور کی بارشیں اترتی ہیں اور کس طریقے سے انوار اترتے ہیں، کیسے کیسے لوگ آتے ہیں. ان لوگوں میں کون ولی ہے، کون کتب ہے، کوئی وقت کا کتنا بڑا انسان ہے، یہ کوئی آنکھ والا ہی جانتا ہے، ہر آدمی اس کو نہیں جان سکتا. بالکل. حضرت عبداللہ بھٹی صاحب، ہم جتنا کتابیں ہمارے دکانوں میں بھرتی جا رہی ہیں، جتنا ہم دیکھتے ہیں کہ مغربی ممالک میں بھی صوفیزم کی باتیں ہو رہی ہیں، تحریریں آ رہی ہیں، اور لوگ بہت زیادہ اس بات کو کم از کم کمرشل ایک اینگل دیتے ہیں. لیکن جو بات بابا جی نے کہی بالکل صحیح ہے کہ لوگ اکیلے ہو گئے ہیں اور ہم بہت زیادہ اپنے اندر غصہ اور ایک دوسرے کی طرف ایک بدلے کی روش اور ایک دوسرے کی جانب برداشت، رواداری بالکل نہیں رہی. مزاروں کا کیا کردار ہو سکتا ہے کہ اس رویے میں کمی آئے؟ بہت سارے لوگ پاکستان میں یا دنیا میں یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو مزارات ہیں یہ سنگ و خشت کا مرکب ہیں، یہاں پہ اینٹیں لگی ہیں، یہاں پہ گارا لگا اور یہی ہے. لیکن یہ اصل حقیقت یہ نہیں ہے. مزار کے پیچھے یا مزار کے اندر جو ہستی پیوند خاک ہے، اس نے اپنی زندگی کے دوران جو تزکیہ نفس کیا اور پھر مسلسل خدمت خلق، اور خدمت خلق کے بعد عبادت، ریاضت، مجاہدے کے بعد رب الہی کو جب راضی کر لیا تو پھر اللہ کی ذات ایسے بندوں کو مرجع خلائق بنا کے لوگوں کے لیے امن، خوشبو، پیار بانٹنے کا سبب بنا دیتے ہیں. تو اصل مسئلہ یہ مزارات، یہ جو چند اینٹیں ہیں یا گارا ہے یا مٹی ہے یا سیمنٹ لگا، یہ نہیں ہے. وہ بزرگ ہیں جنہوں نے دنیا میں، جب وہ فزیکلی اس دنیا میں موجود تھے جسمانی طور پہ، تو انہوں نے انسانیت کی لمبی خدمت خلق کے بعد رب کو راضی کیا. تو اسلام کے دو پہلو ہیں جب ہم اس پہ بات کرتے ہیں. ایک تو ہے پریکٹیکلی اور دوسرا ہے باطنی. ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، روزہ رکھ لیتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حج دیتے ہیں، لیکن ہمارے اندر جو نفرت، شہوت، تکبر، غرور، حسد، لالچ کے سانپ بیٹھے ہوئے زہر بن کر، یہ وہ عظیم لوگ تھے جو تزکیہ نفس کے ذریعے ان کو مارتے تھے. لیکن معاشرے کا بگاڑ جو ہے یہی نفرت ہے نا، یہی غصہ ہے، یہ طبقاتی تضاد ہے. جو ہمارے جو علماء سو تھے، ہمارے نیک علماء جو ہیں، ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، ہمارے سر کا تاج، ہم ان کی رسپیکٹ کرتے ہیں. لیکن
कुछ काली भेड़ें ऐसी आ गई जिन्होंने उस मिंबर से, जहाँ से खुशबू, मोहब्बत, रवादारी, प्यार, अखुवत, इसके तराने बजने थे, इसके पैगाम आ जाने, उन्होंने वहाँ से नफरत के पैगाम देने शुरू कर दिए। अब उनकी ज़ाती ख्वाहिश कह लें या कुछ गैर मुल्की कुव्वतों का आला कर कह लें कि वो मुल्क की इस पुरअमन फ़ज़ा को ख़राब करने के लिए। तो अब जब हम औलिया कराम की सिफ़ात या औलिया कराम की खिदमात की बात हम करेंगे तो औलिया कराम ये खैर का बेड़ा है, ये खुशबू का बेड़ा है, ये अमन का दर्स देते हैं। पीर गिलानी साहब, ये बात मैंने देखी है कि पाकिस्तान में खुसूसी तौर पे लोग आते हैं मज़ारों पे, लोग पीरी फ़कीरी में भी यकीन रखते हैं, मुरादें भी आते हैं, इधर मानते हैं, मन्नतें मानते हैं, लेकिन ये वही बात जो भट्टी साहब कह रहे हैं कि हम रिचुअलिस्टिक हो गए, यानी हम शायद आएँ, फूल चढ़ाएं, दुआ की, लेकिन दिल से जो पैगाम है हमारे औलिया कराम का, उसको एक्सेप्ट नहीं किया। देखिए, हम अब इस वक्त हम यहाँ पे बैठे हुए हैं ना, जहाँ पे हज़रत मियाँ मीर रहमतुल्लाह अलैह कादरी, आपने एक गैर मज़हब, सिख मज़हब की, उनकी मरकज़ी इबादतगाह दरबार साहब का आपने संगे बुनियाद जाकर रखा उनके गुरु की दावत पर। और ये वो दौर था जब सिख जो हैं वो मुग़ल जो बादशाह हैं उनके बार बार के जो मज़ालिम हैं उनकी वजह से बहुत ज़्यादा दब चुके थे। आपके चूँकि असरात थे बादशाहों पर, तो दावत मिली, आपने जाके वो फाउंडेशन स्टोन रखा। ये अब फ़कीर रख रहा है, अब इससे कोई नहीं गिराएगा। अब अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी में आपने ये दर्स दिया कि गैर मज़हब को भी पूरी तरह से अपनी इबादत, अपनी हर चीज़ की वो इजाज़त है, और इंसानियत असल जो आफाकियत है। लेकिन यहीं पे मस्जिद में मैंने एक मरतबा देखा, अब मैं ये उनका ज़ाहिरी दर्स था, और यहाँ पे मैंने देखा एक बच्चा, बाद में मैंने पूछा, उसने बताया कि मैं बाहर रहा हूँ काफ़ी अक्सर। वो बच्चा जो है वो शाफ़ई मसलक के मुताबिक वो नमाज पढ़ रहा था। अब उसमें वो रफ़ा यदैन कर रहा था, वो गालिबन नवाफिल अदा कर रहा था, सुन्नत पढ़ रहा था। एक बुजुर्ग आए और उस बच्चे को वो जबरदस्ती उसके हाथों को पकड़ के, क्या गलत तरह से नमाज पढ़ रहे हैं कि हाँ किस तरह से पढ़ रहे हो, तुम्हें फिक्र हनफी के मुताबिक पढ़नी है। वो बच्चा सहम गया, मुतनफ़र हो जाते हैं इस तरह लोग। सहम गया बच्चा, मैंने मंजर देखा, मैं बाद में उस बच्चे से पूछा, ये इसी दरगाह पे, यानी एक मसलक दूसरे मसलक को बर्दाश्त नहीं कर रहा। हम इन बुजुर्गों के पास माजरत के साथ यहाँ पे आने वाली जो अक्सरियत है, हम लोग तो यही कहते हैं कि ये रूहानी सुकून लेने आते हैं, हम यही कहते हैं, लेकिन यहाँ पे आने वाली जो अक्सरियत है वो इनके पास सिर्फ दुनिया का एक वसीला समझ के को ये मांगने आती है कि मेरे कारोबार में बरकत हो जाए, मेरे औलाद हो जाए, वीज़ा लग जाए, बीमारी से शिफा मिल जाए। हमें इनकी तालीमात से कोई गर्ज नहीं। ये जो हस्तियाँ बैठी हैं ना मेरे आसपास, ये यही करते हैं। ये इनके पास लोग दुनिया के मसाइल के लिए ही आते हैं। ये फिर उनके दुनिया के मसाइल हल करते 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 आहिस्ता आहिस्ता उनके अंदर वो जो रूहानियत की जो चिप है ना वो भी डालने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये चिप गई कहाँ? क्योंकि देखें बरसगीर पाक व हिंद की तो तारीख ऐसे है कि ये मोहब्बत का पैगाम आया ही सूफिया कराम से। अब मैंने तो बाबा जी नहीं देखा, अपनी हम किताबें बच्चों की देखते हैं, पाकिस्तानी तो जो निसाब है उसमें हम कहीं जिक्र ही नहीं देखते अब, ना सूफिया कराम का, ना हम कोई अपनी तारीख का वो हिस्सा ही हमने बंद करके रख दिया है। देखिए बेटा, मैं अर्ज करूँ आपसे, असल चीज़ रूह होती है। असल चीज़ जो है वो रूह है। आपके अंदर जो तोता बोल रहा है ये रूह का तोता बोल रहा है। इल्म जो है और इल्म नाफ़े जो है और इल्म हकीकी जो है, इल्म इलाही जो है, ये असल रूह है इंसानियत की। जब हम इन चीज़ों से कतई नज़र कर लेते हैं, मुंह फेर लेते हैं, इनकी परवाह नहीं करते, तो ये रूह भी हमारी सूख जाती है, बेआब हो जाती है, इसके अंदर वो बेरंग हो जाती है।
روح کو زندہ کرنے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء بھیجے، اپنی کتابیں بھیجیں، اپنے طریقے بھیجے، اور ان کے بعد پھر یہ لوگ، یہ جو آسودہ ہیں اپنی قبروں میں، یہ زندہ لوگ جو ہیں، اگر یہ لوگ نہ ہوں تو یہ نظام ہستی قائم نہیں رہ سکتا۔ بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا، چھوٹا سا وقفہ لیں گے، کچھ لمحوں میں واپس آئیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں تبدیلی ریحام خان کے ساتھ، اور ہم بات کر رہے ہیں حقیقی تبدیلی کی، جو کہ صرف ممکن ہے اگر ہم اپنے کردار سازی کے اوپر تھوڑی سی توجہ دیں۔ اب تو میں دیکھتی ہوں لوگ گرد گرد میرے چل پھر رہے ہوتے ہیں، لوگ مجھے مردہ دکھائی دیتے ہیں۔ ایسے ہی، اس میں کوئی شک نہیں، مادیت کی جو عالمگیر لہر ہے اس نے پوری قوموں کو، ملکوں کو ہڑپ لیا ہے، اور جو مادیت پہلے فزیکلی یا جسمانی طور پہ، ظاہری طور پہ ہمارے اوپر آئی ہے، وہ ہماری باطن کی، ہماری روح کے عمیق ترین جو حصے ہیں وہاں بھی وہ سرایت کر گئی ہے۔ تو ایک فکرے میں یہ پہلے یہ بات کروں گا، یہ فقیر لوگ ہیں کون؟ فقیر یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو خاک نشین ہوتے ہیں اور مٹی پہ بیٹھ کے یہ مٹی کا حصہ بنے ہوتے ہیں دنیا میں بھی۔ ان کے اندر کوئی نفرت، غصہ، شہوت، تکبر، لالچ یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ جب انہوں نے اپنے آپ کو بے رنگ کر لیا ہوتے تو یہ خاک نشین ہے، خبر لاتے ہیں عرش بری کی، زمین پہ بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن کنیکشن ان کے کہاں پہ ہوتے ہیں؟ اب یہ کرتے کیا ہیں؟ یہ کائنات میں جب آتے ہیں تو ان کو خالق کائنات سے عشق ہو جاتا ہے، محبت ہو جاتا ہے۔ اولیاء اللہ بڑی خوبصورتی سے، بڑی دانائی سے، بڑی خاموشی اور پراسرار طریقے سے ان کو اس راستے پہ لاتے ہیں دنیاوی مسائل کے لیے، کہ تمہارا یہ مسئلہ حل ہوگا، تمہارا یہ مسئلہ حل ہوگا۔ اور اس میں خوبصورتی کیا ہوتی ہے؟ اسے پتہ ہی نہیں چلتا آنے والے کو، سالک کو، طالب علم کو، مرید کو، کب وہ بارگاہ الہی میں کھڑا ہو گیا، کب اس کے اندر عشق الہی کا دیپ جل چکا ہے۔ لیکن کیا طریقہ ہو؟ اب اس لیے کیونکہ میں اب دوبارہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ نہ نصاب میں ذکر ہے ہماری تعلیمات کا، نہ ہم جیسے کہہ رہے ہیں کہ فوٹو اپرچونٹی کے لیے لوگ آتے ہیں، اور لوگوں کے جسم بھرے ہوئے ہیں، نفرت سے بھرے ہوئے ہیں، تو کیا طریقہ ہو کہ بار بار لوگ آئیں اور اصلاح ہو؟ ہمارے آقا نامدار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری تعلیمات جو ہیں وہ اخلاص پہ اور حسن نیت پہ مبنی ہے۔ جیسے پیر صاحب نے بھی ایک بات فرمائی ہے، میں اس بات کو اگر آگے بڑھانا چاہوں تو اس طریقے سے عرض کروں گا کہ جب آپ کسی چیز کو پالش کرنا چاہتے ہیں، کسی چیز کو آپ چمک لانا چاہتے ہیں، اس میں ملائمت پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو بڑے پیار سے پالش کی جاتی ہے۔ پالش کرنے کے جو اوزار ہوتے ہیں، جو طریقے ہوتے ہیں، بڑے آرام سے، پیار سے، سہج ہاتھوں سے اس کو پالش کیا جاتا ہے۔ اگر سخت ہاتھوں سے کہے گے تو پالش نہیں ہوتی۔ پالش جب بھی کسی چیز پہ ہوگی پیار سے ہوگی۔ میرے مرشد حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی خوبصورت بات کہی، مسلمان کے لہو میں ہے سلیقہ دل نوازی کا، مربت حسن عالمگیر ہے مردان غازی کا۔ سبحان اللہ۔ کیا کہا کہ مسلمان جو ہے اس کے لہو کے اندر سلیقہ دل نوازی ہے، دل نوازی کا سلیقہ۔ اب دل نوازی کس چیز کا نام ہے؟ دل نوازی یہی ہے پالش کرنا۔ جیسے بھٹی صاحب نے فرمایا، حضرت صاحب نے فرمایا کہ جب آپ سہج سے، محبت سے، پیار سے کسی کو راہ دکھاتے ہیں تو وہ قبول کرتا، ڈنڈے سے نہیں۔ ڈنڈا بعض لوگوں کے لیے استعمال کرنا پڑتا ہے، لیکن اکثر کس قسم کے لوگ؟ وہ یہ کہ جو عقل کی، سمجھ کی، فہم کی اور فطرت کی بات کو نہیں مانتے، ان کے لیے یہ 5واں ڈنڈا آسمان سے اترا ہے 4 کتابوں کے بعد۔ اس لیے کہ اس کا ہونا بھی بڑا ضروری ہے، وہ چرواہا ہو، گڈریا ہو، با ہو یا اسکول ٹیچر ہو، جی اس کے ہاتھ میں ڈنڈا ہونا بڑا ضروری ہے۔ یہ بھی شریعت کا ایک حصہ ہے۔ اس کے بغیر، کیونکہ ہر بڑے آدمی نے ہاتھ میں کنڈی رکھی ہے اور ڈنڈا آپ کو لگتا ہے پاکستان میں لاتوں کے بھوت زیادہ ہیں؟ دیکھیے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، لا اینڈ آرڈر جو ہے، آپ تو بہت پڑھی لکھی ہیں، اس کے بغیر کام نہیں چلتا، اس کے بغیر کام نہیں چلتا۔ یعنی جزا اور سزا کا، سزا اور جزا کا ایک واضح تصور موجود ہے۔ جب آپ کسی چیز کو مکس کر لیتی ہیں تو اس کو منافقت کہتے ہیں۔ لیانا روی اور چیز ہے، توازن اور چیز ہے، بیلنس اور چیز ہے۔ اچھا، ہم انتہا پسندی کی جب بات کرتے ہیں تو جیسے بابا جی نے کہا کہ ایک 5 سوٹا ہونا ضروری ہے، لیکن آج کل جو سزا آ رہی ہے وہ کسی
रियासत से नहीं आ रही, या कम अज़ कम उसको ओन नहीं किया जा रहा। वही बात जो पीर साहब कह रहे थे कि लोगों पर सख्ती दीन में की जा रही है और उसकी वजह से लोग मुतनफ़र ज़्यादा होते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक तबका वो है जो खौफ में कर रहा है, यानी खौफ से अगर किसी की इज़्ज़त करानी हो तो वो इज़्ज़त तो मेरा ख्याल है बेमानी है, और दूसरा तबका ऐसा है जो कि दूर होता जा रहा है। दोनों चीज़ें सही नहीं हैं। पहली बात हम ये गलती कर रहे हैं कि हम ना एक अवेयरनेस का जब तक हम शऊर बेदार नहीं करेंगे इंसान में, तो जो जहालत की हम जो यहाँ पे अंधेरे हैं उनको दूर नहीं करेंगे, उस वक्त तक हम नताइज हासिल नहीं कर सकते। दूसरी बात ये कि मज़ाहब जब भी दुनिया में आए हैं उनका एक ही मकसद होता है कि एक साले मुआशरा पैदा करना। साले मुआशरा हो सके जो अमन पे कायम हो। साले मुआशरे के लिए हमें एक साले इंसान चाहिए, और साले इंसान के लिए हमें किरदार साजी चाहिए। कुछ ऐसे लोग, कुछ ऐसे नुमाइंदे, कुछ ऐसे ग्रोह जहां दुनिया में जो इंसानों की किरदार साजी करें, उनके अंदर जो डेंट पड़ गए हैं मुख्तलिफ, वो भी हम पुरानी बात करेंगे, नफरत, गुस्से, शहवत, कब्र, गरूर के, उन डेंटों को दूर करके वहां पे फूल खुशबू के, मोहब्बत के, अमन के बांटने हैं। अब जो हमारा मादरत के साथ हमारे उलमा कराम जो हैं उन्होंने बहुत अपना रोल अदा किया, जो हमारे सही उलमा कराम, हकीकी उलमा कराम हैं। कुछ उलमा कराम ऐसे आ गए जिन्होंने इंसानियत का, मुआशरे में किरदार साजी की बजाय, शख्सियत ठीक करने की बजाय उन्होंने तबकाती यहाँ पे तकसीम बना दी है कि ये, उन्होंने तराजू खुद पकड़ लिया। देखे ना, तराजू पकड़ा हुआ है कि ये मुसलमान, ये काफिर है। लेकिन वो देखे ना, वो अपने मकतबा फिक्र के तहत तो बात कर रहा है, लेकिन वो ये भूल रहा है कि दूसरा किसी और मकतबा फिक्र से है। तो दूसरी बात, जो फकीर है वो क्या करता है, वो जब रब से प्यार करता है तो रब की बनाई हुई हर चीज से प्यार करता है। जब भी कुछ तकलीफ में होता है उसकी जान पे बन जाती है, कहता है ये क्यों तकलीफ में है, क्योंकि अल्लाह उसको ये अता करता है, अल्लाह उस पे इनाम देता है। तो वो फिर उसको जब तकलीफ होती है ना, फिर वो शौरी लाशौरी बड़े प्लान से उस डिस्टर्ब जो हमारा मटीरियल आ जाता है माशरे में। बेशुमार डाकू ऐसे आए हैं जो किसी फकीर के पास आके नेक हुए हैं, किसी आलिम दीन के पास आज तक कोई नहीं हुआ। क्यों हुआ? कि उसने जब उसको प्यार से कहा कि कोई बात नहीं, तुमसे जुर्म हो गया है, कोई बात नहीं, तुमसे ये हमाकतें, गलतियां, कोताहियां, डकैतियां जो तुम कर रहे हो, मेरा रब बड़ा रहीम करीम है, आओ उसके पास चलते, वो माफ करने वाला है। जब उसको हौसला देते हैं, जब उसको तरगीब देते हैं, तो वो जो बंदा, एक खराब बंदा एक फकीर के पास आता है, वो ऐसा तब्दील होता है कि बड़े बड़े उलमा दीन फिर उस पर रश की नज़र से देखते हैं। ये गैर मामूली सिफात, ये गैर मामूली मकाम कब अता होता है? जब एक बुरे से बुरा आदमी हकीकी तौबा करता है। हकीकी तौबा कौन कराते हैं? ये हमारे सूफिया कराम, ये हमारे औलिया कराम। हकीकी तौबा तो बड़ी दूर की बात है, पहले डकैतों को लाएं कैसे किसी आलिम के पास? ऐसा मुमकिन है? अब पाकिस्तान में मैं देखती हूँ आते हैं, ये होता है। असल में अब ये जो माशरा ना, ये ग्लोबलाइजेशन की वजह से किस तरह का बन गया है, और बिलखुसूस ये आपके इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वजह से, अब अच्छाई जो है उसको पेश नहीं किया जा रहा। अच्छाई मौजूद है, ये सब कुछ हो रहा है, और जो गलत चीज़ है वो उसकी प्रोजेक्शन ज़्यादा हो जाती है। तो यानी नफरत का पैगाम ज़्यादा ब्रॉडकास्ट हो रहा है। आप एक गलत बात करें, सख्त बात करें, अभी हम में से कोई एक ऐसी बात कर दे जो कि गलत हो, तो ये आपका ये जो प्रोग्राम है, रेटिंग दे देगा, रेटिंग जो है बहुत ज्यादा हो जाएगी। यानी बेहुदा बात की आजकल गलत बात वैल्यू ज्यादा है, उसकी वैल्यू ज्यादा है। तो ये जो कुछ बिट साहब फरमा रहे हैं, ये सब कुछ हो रहा है, लेकिन साथ साथ हुआ ये कि जो दरगाहें थी वो भी हजरत इकबाल ने कहा, जागों के तसर्रुफ में, उकाबों के नशे में कुछ कमजोरियां, खानकाही निज़ाम जो है, जो खानकाही निज़ाम था, कुछ कमज़ोर पड़ा, कुछ उसके जो गुरसात थे उनकी वजह से कमज़ोर पड़ा, कुछ हुकूमतों की वजह से कमज़ोर पड़ा, वक्त के साथ साथ मादियत ने कुछ हड़प कर लिया ना, ये कमज़ोर पड़ा। फकीर के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो ख़ास उलिये में हो, ठीक, फकीर आलिम दीन भी हो सकता है, फकीर पेंट कोट टाई में भी हो सकता है, वक्त का बादशाह भी हो सकता है, फकीर वक्त का बादशाह भी हो सकता है। फकीर के लिए कोई हुलिया जरूरी नहीं है, फकीर के लिए इंसान होना जरूरी है। तो वो अपना पैगाम हर जगह दे रहा होता है, वो ये काम कर रहा होता है, तभी मुआशरा कायम है, तभी कुछ वैल्यूज फिर भी मौजूद है, कुछ वैल्यूज हैं, कोई अच्छा पैगाम जा रहा है, तो
ہی آپ کو یہ خیال آیا کہ آپ اس چیز پہ کریں اور ایسی جگہ پہ بیٹھ کے کریں. تو یہ چل رہا ہے, یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں. لیکن کیا ہمیں اس کو زیادہ فروغ نہیں دینا چاہیے؟ میں تو جب جہاں کہیں بڑی ریموٹ پسماندہ جگہ پہ جاتی ہوں, عام لوگوں سے جب میں ملتی ہوں تو میرا حوصلہ بڑھتا ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یہ بڑے معقول لوگ ہیں. لیکن جب بہت زیادہ پڑھے لکھے لوگوں سے ملتی ہوں تو مجھے جہالت کا اندازہ زیادہ ہوتا ہے. تو ہم کس طرح اس کو فروغ دیں کہ یہ نفرت کا پیغام ختم ہو, رواداری ہم اپنے بچوں کو سکھائیں, نئی نسل کو سکھائیں. سلیبس ہی کہیں اور لے گیا نا. مادیت والی بات پہلے سے ہم نے آغاز ہی وہاں سے کیا ہے. ہمارا تو سب کچھ میٹیریلسٹک ہو گیا. ہمارے سلیبس میں سے ان کی داستانیں ختم ہو گئی ہیں. ہماری اخلاقی قدریں, مذہبی ہمارے وہ سب کچھ. ایک اور میم جو ہوا ہے نا غلطی ایک اور یہ ہوئی ہے کہ دنیا کے امن کے لیے ایک ہم غلطی کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب تک مجھے تم ترجیح اول نہیں بناؤ گے اس وقت تک تمہارے مسئلے حل نہیں ہوں گے. اللہ کی ذات ترجیح اول ہے, اس کے بعد پیارے آقا علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم ہے. ہم نے کیا کیا ہے کہ اللہ کو ترجیح اول بنانے کی بجائے 10ویں 15ویں 100ویں نمبر پہ رکھ دیا ہے. ہماری ترجیح اول یہاں معاشرے کے جو بااثر لوگ ہیں, چاہے وہ بیوروکریٹ ہے, چاہے وہ سیاستدان ہے, چاہے وہ ایسے لوگ, طاقت, ہمارا معاشرہ اتنا بانج ہو چکا ہے, ہمارا معاشرہ اتنا کمزور ہو چکا ہے کہ یہاں سروائیو کرنے کے لیے کسی طاقتور بندے کی یا تو آپ کو دوستی کرنی پڑتی ہے یا اسی خوشامد کرنی پڑتی ہے. فرشی خداؤں کو ہم جو یہاں پہ جو ناخدا بنے, پتھر کے جو بت ہمارے خدا بنے ہوئے ہیں, اس معاشرے میں آپ سروائیو نہیں کر پاتے. چھوٹی سی بریک لیں گے اور کچھ لمحوں میں واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں تبدیلی ریحام خان کے ساتھ, اور ہم آج بات کر رہے ہیں انتہا پسندی اور اس کو کس طرح سے ہم اپنے معاشرے سے دور کر سکتے ہیں. توازن نہیں ہے معاشرے میں. پیر صاحب, کیسے پھر تبدیلی کی ہم توقع کیسے کر سکتے, کیسے ہم لوگوں کو بتائیں کہ آپ مجبور نہیں ہیں؟ جدوجہد دیکھیں, فقراء بہت بڑے بڑے موجود تھے آج کے فقراء سے, لیکن چنگیز خان آ گیا, پھر علامت خان نے بغداد. فقراء موجود تھے, اپنا کام کر رہے تھے, لیکن مسلمان نہیں سمجھ رہے تھے. وہ علاء الدین خارزم شاہ سے اس کے جرنیلوں نے پوچھا نا کہ اتنی بڑی فوج رکھتے ہوئے تو بھاگا کیوں میدان سے؟ بھی تو ہر اول ٹکرائے تھے. اس نے کہا جو میں نے دیکھا وہ تم نے نہیں دیکھا. تو نے کیا دیکھا؟ تو اس نے خارزم شاہ نے کہا کہ اس وقت تاتاری لشکر گھاٹیوں سے نیچے اتر رہا تھا نا, تو تاتاری سواروں کے اوپر ارواح مقدسہ فضا میں پکار کے کہہ رہی تھی کہ اے کافرو, ان فاسقوں کو مار دو. میں سمجھ گیا کہ اب اللہ کا امر جو ہے وہ آ چکا ہے, اب ہمیں شکست ہونی. یہ بادشاہ تھا, فقیر نہیں تھا, اس کو بھی سمجھ آ گئی کہ کیا ہونے والا ہے. یعنی فقیر جو ہے وہ مشیت پروردگار کو سمجھ کے اس کی مرضی کے خلاف نہیں چلتا. میں تھوڑا سا بٹ صاحب سے وقت لے کے نا, وہ بہت مشہور واقعہ ہے. حضرت, میں ان کا نام نہیں لوں گا, بہت بڑی وہ شخصیت ہوئے ہیں, علماء میں ان کا بڑا مقام ہے, دہلوی, تو جامعہ بہت بڑی رحیمیہ. تو وہ نا دلی میں تھوڑا سا ایک عرس لگتا تھا کسی فقیر کا, ملنگ کا, اس میں بڑی باتیں تھی. تو ان کے مدرسے کا ایک شاگرد, سب سے سینئر موسٹ اور سب سے پیارا, وہ کہنے لگا میں نے میلے پہ جانا ہے. بابے نے کہا تو نے ادھر کیا لینے جانا ہے؟ مولوی صاحب نے کہا تو نے ادھر کیا لینے جانا ہے؟ ادھر تو یہ واقعاتی ہیں, میں نے جانا ہے. پیارا تھا, ضد کی, اچھا جا رہا ہے, یہ رکا لے جا. یہ نا اس جا کے اس بابے کی قبر جو ہے نا, اس کے اوپر جو چادر پڑی ہے اس کے نیچے دے دی. پریشان ہو گیا, وہ چلا گیا. ابھی وہ کوئی مزار سے فرلانگ 2 فرلانگ دور تھا, میلہ لگا, ناچ گانے ہو رہے, تو ایک نا ککر کے نیچے ایک اس طرح سے فقیر ملنگ بیٹھا, آگ جلا کے. او کاکا ادھر آ. اچھا رک گیا, لاؤ مولوی نے کیا دیا. کنیکشن ان کے آپس میں وہی تھے. اس نے وہ کامتے ہاتھوں سے رکا پکڑایا, وہ بڑا کوئلہ اٹھایا, ایک پتھر پہ کچھ لکیریں ماری, اس نے کہا جا مولوی کو دے دے. وہ حاضری بھول گیا, آیا استاد کو وہ پتھر پکڑایا, وہ پتھر دیکھ کے تو ہنسنے لگے. وہ حضرت جو اب جو شاگرد تھے کہنے لگے جی یہ کیا سارا ماجرا ہے, یہ اتنا, یہ ہمیں ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا. بھیجا, رکا بھیجا, قبر کو بھی رکا بھیجا جاتا ہے. پھر یہ پتھر دیکھ کے ہنسنے لگے, کہنے لگے ہاں میں نے اس کو رکا بھیجا تھا کہ اگر تو اتنا ہی کرنے والا ہے
تو یہ جو تیرے ارد گرد سب کچھ ہو رہا ہے اس کو کیوں نہیں ٹھیک کرتا ہے؟ اس کو ٹھیک کر. اس کو ٹھیک کر. تو اس نے مجھے جواب میں یہ لکھ کے بھیجا ہے کہ تو اپنے مدرسے کے سب سے لائق شاگرد کو تو روک نہیں سکا ہے اور مجھے کہتا ہے کہ کل مخلوق خدا کو روک. اور میں تو ویسے بھی ادھر نہیں ہوں, میں تو باہر نکل کے بیٹھا ہوں اپنی جلا کے سے. خبر پڑی ہے میں باہر بیٹھا ہوا, تو باہر بیٹھا ہوں. تو وہ مخلوق اور مرضی خدا, اس کے آگے وہ خاموش ہو جاتا ہے. کوئی گدی نشین ہے تو جو اعتراض لوگ یہ کرتے ہیں کہ ان کے پاس جب لوگ آتے ہیں نذرانے لاتے ہیں, غریب لوگ ہوتے ہیں, اور ایسا نہیں ہونا چاہیے. اس کے بارے میں پیر صاحب آپ سے پوچھیں کہ اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کیونکہ ان کا کہنا یہ ہے کہ یہ غریب لوگ کسی کو پیر مان کے آتے ہیں اور جب نذرانہ دیتے ہیں تو یہ اچھا نہیں لگتا. یا ایھا الذین آمنوا ان کثیرا من الاحبار والرهبان لیاکلون اموال الناس بالباطل ویصدون عن سبیل اللہ. بہت سے احبار یعنی مولوی اور رہبان درویش, آج کی اسلام میں مولوی اور پیر لوگوں کا مال ناجائز طریقے سے کھاتے ہیں. وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ, اور اللہ کے راستے سے روکتے ہیں. مال اللہ کے راستے میں لگانا, اس کے لیے ایک ذریعہ اور وسیلہ بن جانا, اس کی تو دین ممانعت نہیں کرتا, حوصلہ افزائی کرتا. لیکن اپنی ذات کے لیے میں بٹ صاحب کو دوں, بٹ صاحب جو ہے آگے اللہ کے راستے میں لگا رہے, لیکن میں بٹ صاحب کو دیا اللہ کے راستے میں لگانے کے لیے. بٹی صاحب نے ایک برانڈڈ جو ہے وہ بلیزر اور لے لیا, پلاٹ لے لیا, گاڑی کے ٹائر چینج کرا لیے, وہ اللہ کے راستے میں نہیں لگا, یہاں گھر میں 2 کمرے اور ڈال دیے, سیر کر لی بات. کچھ ہو رہا ہے. تو وہ جو ان کا اعتراض ہے وہ درست ہے. آخر میں بابا جی وحدت کا جو کانسیپٹ ہے, کس طرح سے ہم اپنی قوم کو کیسے کردار سازی کریں کہ وحدت پہ یقین کرے اور یہ تفریق نہ ہو, یہ نفرت نہ ہو. کوئی ایک پریکٹیکل سولوشن بتائیں ہمیں. وحدت ایک سمندر ہے بیٹا, وحدت ایک سمندر جہاں پہ مختلف ندی نالے, آبی دریا, ہر چیز, برساتی نالے, یہ گند وند جو بھی ہے سب جا کے سمندر میں گر جاتا ہے اور اپنی شناخت کو کھو بیٹھتا ہے, اور وہاں پہ صرف ایک ہی رہتا ہے سمندر, یہی بات رہتا ہے. باقی یہ جو کچھ بھی ہے, جو کچھ بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, یہ سب فساد ہے. جب آپ شیعہ بن جائیں, سنی بن جائیں, وہابی بن جائیں, دیوبندی بن جائیں, جو ہے تو پھر مسئلہ حل نہیں ہوتا. جب سب سے پہلے تو یہ مسئلہ اس وقت حل ہوگا جب آپ یہ کہیں کہ میں ایک انسان ہوں اور مجھے انسان بننا ہے اور انسان بنانا ہے. یہ 2 چیزیں جب آ جائیں گی وہاں پہ پھر مسلک نہیں آتا. وحدت کے اندر کوئی مسلک نہیں ہے, صرف اس کے اندر وحدیت ہی ہے. اللہ صلی اللہ. انسان بننا بڑا مشکل ہے آج کل, کیسے انسان بنایا جائے اگلی نسل کے لیے. میری واقعی دلی خواہش ہے کہ ہماری اگلی نسل جو آئے ان کو انسان بننا بہت ضروری ہے. جب کوئی مر رہا ہو ان کے سامنے, کوئی بچہ زہریلے پانی سے مر رہا ہو, تو ان کا اس کے لیے دل دکھے, نہ کہ لال بتی مانگے, نہ کہ ٹائر ایکسائز سے مانگے. بالکل بات ٹھیک کہہ رہی, لیکن ہمارا جو معاشرہ مختلف طبقوں میں تقسیم ہو چکا ہے. جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فلاں ہم کفر کا فتویٰ لگا رہے ہوتے ہیں تو ہم اس لمحے یہ بھول جاتے ہیں کہ یہ ہم سارے پیدائشی لوگ ہیں. کوئی ادھر پیدا ہو گیا, کوئی ادھر پیدا ہو گیا, کوئی ادھر پیدا ہو گیا. ایک سیکنڈ کے لیے اگر ہم یہ سوچیں کہ ادھر میں بھی پیدا ہو سکتا تھا, وہ ادھر بھی پیدا ہو سکتا تھا, لیکن ساری زندگی ہم جہاں پہ پیدا ہوتے ہیں اسی اسکول آف تھاٹ کے تحت ہم دنیا سے چلے جاتے ہیں. جب ہم یہ سوچیں گے کہ یہ اللہ کی تقسیم کے تحت ہم ادھر پیدا تو ہو گئے ہیں, تو یہ تقسیم دائیں بائیں بھی ہوتا ہے. اگر انڈیا میں پیدا ہوتے تو ہم شاید ہندو ہوتے, ادھر ہوتے چائنا میں ہوتے بدھسٹ ہوتے, ادھر ہوتے لادین پیدا ہو جاتے. پہلے تو ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین حق پہ پیدا. کائنات کی سب سے بڑی ہدایت جو نعمت ہے وہ ہدایت ہے. کنکلوڈنگ کامنٹ پیر صاحب, پھر کس طرح سے ہم یہ محبت کے, رواداری کے بیچ کس طرح سے بوئیں آنے والی نسل کے لیے, پاکستان کے مستقبل کے لیے کیسے یہ ممکن ہو؟ سب کے لیے جو مشترک ہے نا, بالخصوص مسلمانوں کے درمیان, وہ قرآن ہے. تو قرآن کا پیغام ہے ملت ابیکم ابراہیم وسماکم المسلمین. سبحان اللہ. اس نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. ختم. جب ہیں ہی مسلمان, انسانیت کی وہ بات کرتا ہے, انسانوں کو مخاطب کرتا ہے, تو جب اس کی دھوپ سب کے لیے یکساں ہے, اس کی چھاؤں سب کے لیے یکساں ہے, وہ پروردگار سب کا ہے, وہ انسان کی قدر کرنا سیکھ لے,
सब कुछ समझ आ जाएगा। यही काम है उलमा का, यही काम है फुकरा का कि वो इंसान को इंसानियत की कदर सिखाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पैगाम बहुत मुख्तसर सा है, बहुत सादा सा है। जब इंसान आईने के सामने खड़ा होता है तो उसको सिर्फ मैं ही मैं नजर आता है और इर्द गिर्द क्या हो रहा होता है वो दिखाई नहीं देता। फिर इंसान बहुत ज्यादा सेल्फ एब्जॉर्ब्ड हो जाता है, फिर अपने ही हुस्न से और अपने आप को कुछ समझने शुरू हो जाता है। हालांकि इंसान बड़ी हकीर चीज है और हर दिन ऐसे वाकयात हमारे साथ होते हैं, हादसात होते हैं जिनसे हमें पता चलता है कि हम तो बहुत छोटे हैं और किसी लम्हे भी खत्म हो सकते हैं। और ये जिंदगी जो इंसान को मिली है इस सरजमीन पर, उसमें अगर सिर्फ अपने ही लिए इंसान जिए तो फिर उसको कोई याद करने वाला नहीं होगा। लेकिन अगर उसकी जिंदगी में किसी एक शख्स की जिंदगी में कोई अच्छाई, कोई बेहतरी आ सके, किसी के आप काम आ सके, तो शायद वो शख्स आपके लिए दुआ के लिए हाथ जरूर उठाए, आपकी मगफरत के लिए जरूर दुआ करे। और इश्क की खूबसूरती ये है कि इश्क इंसान उससे नहीं करता जो आपको मिल जाए, इश्क इंसान उस जात से करता है जो आपको दिखाई नहीं देती, मिल भी नहीं सकती, लेकिन आप उससे इश्क करते हैं। इश्क हासिल करने के लिए नहीं होता, इश्क खो जाने के लिए होता है। जरा इसके बारे में सोचिएगा और उम्मीद है कि हम जो पैगाम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं आप उस पर जरूर तवज्जो देंगे। जहां रहें पुरअमन रहें, मोहब्बत से रहें और अल्लाह की हिफाजत में रहें। अल्लाह हाफिज।